کرتے ہوئے اس دعوت حق کو قبول کریں. ذاکر بھائی سے کہوں گا کہ انسانیت کے اس پیغام کے لیے اس اسٹیج کو ہموار کر دیا جائے. یہ اسٹیج آپس کے اختلافات کا نہیں ہے, یہ مسلمانوں کے گھروں کے جھگڑے کا اسٹیج نہیں ہے. یہاں دیوبندیت اور بریلویت, یہاں شیعیت اور سنیت, یہاں سلفیت اور حنفیت, یہاں مقلدیت اور غیر مقلدیت, یہاں چھوٹے اور بڑے, یہاں عرب اور عجم, کسی کے درمیان کوئی تفریق کر کے اسلام کے اس سے بخرے نہیں کیے جائیں گے. متفق علیہ مسائل پر گفتگو ہوگی. اختلافی مسائل کے لیے درجے ہیں, کلاسز ہیں. اختلافی مسائل کے لیے جامعات اور مدارس ہیں. اختلافی مسائل کے لیے تحقیقی کتابیں ہیں. مجھے بہت برا لگا کہ شیعوں نے اور کہیں بریلویوں نے ذاکر نائک صاحب پر پابندی لگانا چاہیے. کہیں دیوبندی ناراض ہوئے. اگر وہ ناراض ہیں تو مجھے معلوم ہونا چاہیے کہ ذاکر صاحب نے کیا غلطیاں کی ہیں تاکہ وہ ان سے توبہ کریں. میں ذاکر صاحب کو جانتا ہوں, میرے دوست ہیں اور 20 سال سے دوست ہیں. میں نے ان سے کہا کہ آپ مفتی مت بنیے گا, آپ مستحق مت بنیے. آپ کا کام فتویٰ دینا نہیں, آپ کا کام نئے مسائل پیش کرنا نہیں ہے. آپ پوری دنیا کے سامنے اسلام کا تعارف کرائیے. آپ غیر مسلموں کو اسلام کی توحید بتائیے. آپ امریکہ کو للکاریے, آپ یورپ کو للکاریے, آپ ظالم کے ہاتھوں کو پکڑیے, آپ مظلوموں کا ساتھ دیجیے اور گھر کو سنبھلنے دیجیے, سنورنے دیجیے, اتحاد کو برقرار رہنے دیجیے. اور میں کہوں گا بریلویوں سے اور شیعوں سے اور دیوبندیوں سے اور غیر دیوبندیوں سے کہ اگر کوئی غلطی ہو تو گریبان پکڑ لو, ہاتھ پکڑ لو, غلطی پر ٹوکو اور روکو, لیکن امت میں تفریق نہ پیدا کرو. امت کے اتحاد کو برقرار رکھو. امت کو سیدھا پیائی ہوئی دیوار بنا دو. یہ پہلا اسٹیج ہے امن کی, امن کا اسٹیج. امن کے اسٹیج میں لڑائی, امن کے اسٹیج پہ جھگڑو اور جزا کا کوئی امکان نہیں. امن سے امن کی دعوت ملنی چاہیے اس اسٹیج سے, اس ٹی وی سے. امن کی